वर्ल्ड कप खेल के आया, मेरी शादी थी, वर्ल्ड कप हम हार गए थे 96 का क्वार्टर फाइनल, तो मेरा 1 महीने बाद शादी थी और मुझे डर था शायद हारने के बाद बीवी बच्चे वो माँ बाप सास ससुर बीवी लड़की दे या नहीं दे, निकाह हो गया था, कंफर्म प्रोग्राम था। खैर मेरी जिस दिन मैं बीवी को लेके लाहौर पहुंचा वलीमे के अगले दिन मैंने बीवी से कहा तुम्हें खबर देनी है, मेरी सुबह फ्लाइट है सिंगापुर की। क्या है आपका दिमाग सही है, आप मुझे वहां से घर छुड़वा के लेके आए, मेरा लाहौर में कोई जाना, आप मुझे, मैं कहा भाई बीवियाँ अलाउ नहीं है पाकिस्तान टीम, आप तो यहाँ रहना 20 दिन का सब होगा। नहीं नहीं, रोना शुरू हो गए। मैंने सास ससुर को उन्होंने कहा क्या लड़की भेजी है, मुझे 50 लाख का नुकसान होगा, बीवी को फोन दो इसको फोन, तुम्हारी ऐसी की खबर ला दो, तुम्हारा 50 लाख का नुकसान, तुम्हें शर्म नहीं आती। बीवी भी डर गई, सास ससुर ने बिठा। अगर मैं कहता हजरत सास ससुर मैं चिल्ले पे जा रहा हूँ, अल्लाह के दीन का काम है, मैं तुम्हारी ऐसी की तैसी आते हैं हमारा चिल्ला निकालते हैं तुम्हारा। मेरे पैरों हर चीज करने को तैयार है दुनिया के लिए, अल्लाह के दीन के लिए आज कुछ करने को तैयार है। मैं जेल में गया फैसलाबाद, 2000 आदमी जेल में, सजाए मौत वाले, मैंने 1-1.5 घंटे बयान किया। मैं कहा कौन कौन साल के लिए नकद तैयार, सब खड़े हुए, यहाँ से तो निकलवाओ बाद में देखेंगे। घर से निकलने को तैयार नहीं है। एक सहाबी हज़रत हंज़ला, पहली रात की बीवी, और एकदम ऐलान हुआ है कोई मुजाहिद अल्लाह के रास्ते में जान माल खर्च करे, और पहली रात की बीवी को छोड़ के गए और अल्लाह के रास्ते में जान दे दी, शहीद हो गए। और हमारी शादी को 40 साल हो गए, बीवी के मुंह में दांत भी नहीं है, 3 दिन लगाने को तैयार नहीं है, बीवी घूरती है वहीं ठुस हो जाती। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको एक अजीब बात बताऊं, कुरान में आपने ये जो बात जो है मैं आपको बता रहा हूँ, और से सन 644 हिजरी में जब अब्बासी सल्तनत तबाह हुई है, ततारी आए, आपको पता है उस पर क्या काम हुआ था? ये इब्न कसीर ने ये बात लिखी है। उस वक्त काबे में ऐसी तूफान और आंधी आई थी कि काबे का पर्दा फट गया और काबा नंगा हो गया था। ये अभी जो हमारे हज के एक दिन पहले, अराफा से पहले, ये इब्न कसीर ने लिखा है, ये रवायत लिखी है 644 हिजरी में। ये दोबारा इन्होंने खोला था, पर्दा फटा और काबा आंधी तूफान से काबे का कपड़ा उड़ गया। ये खतरनाक अलामत है, अब्बासी सल्तनत हटी और तातारी ने आकर मुसलमानों को मारा पीटा था। मेरे प्यारे हालात आगे बहुत खराब आने वाले हैं, लेकिन अल्लाह का वादा देखो आसान, ये क्या खूबसूरत अल्लाह का दीन है। और मैंने इन आंखों से चीजें, जब जुनैद जमशेद और हम मुजफ्फराबाद गए, कश्मीर गए, जलजले के, हम जमात में थे, जब हम जलजले के बेल्ट में गए, मैं आपको बता नहीं सकता। बालाकोट पहुंचे हम, पहली एंट्री थी जुनैद जमशेद के प्लाजे की। जुनैद जमशेद की प्लाजे में जुनैद जमशेद, सुहेल और मैं, हम दोस्त हैं पुराने, सुहेल से कराची में, लेकिन हमारा दीन इतना कोई ज्यादा नहीं था। जुनैद सिफात बहुत थी, गीबत नहीं करता था, उलमा से मोहब्बत, सखावत, बहुत जबरदस्त, तहज्जुद, लेकिन फिर भी तबलीग हमारी 1 नंबर नहीं थी, मेरी भी नहीं है। लेकिन टूटी फूटी तबलीग की आपको बरकत बता रहा हूँ, तबलीग का काम कितना ऊंचा है, हम इसको कुछ समझ ही नहीं रहे थे। तबलीग ये दावत का काम। जुनैद जमशेद का पूरा प्लाजा, हमने पूरा प्लाजा क्रैक, गिर गया। जुनैद जमशेद के कोने की दुकान अल्लाह ने बाकी रखी, एक उसकी अलमारी का शीशा भी नहीं टूटा, इतने बड़े जलजले। ये मैं आंखों से देख के बता रहा हूँ आपको। अभी हम वहाँ थे न्यूजीलैंड में, सुहेल खान, वहाँ जो तारिक रोड में जुनैद जमशेद की 3-4 शॉप्स के आसपास आग लग गई। जुनैद की दुकान थी, उन्होंने कहा कि सुहेल भाई आग ऐसी है आपकी दुकान गई, और सुहेल जो है जमात में, फोन आया 1.5 घंटे बाद कि सुहेल भाई आपकी दुकान पे आके अल्लाह ने आग को बुझा दिया। ये आज नहीं हुआ, एक सहाबी के पास एक सहाबी आए कि जा अबू दरदा तेरे घर को आग लग रही है, अबू दरदा ही थे, तेरे घर को आग लग रही है, जा आग बुझा। कहा मेरे घर को आग नहीं लग सकती, कहा आग लग रही है, कहा नहीं, 3 दफा कहा, चौथी दफा कहा अबू दरदा तेरे घर पे आग आके रुक गई। कहा क्यों? कहा मैंने अपने नबी से एक दुआ सीखी है, जो आदमी सुबह घर से निकलते हुए दुआ पढ़े, अल्लाह उसके घर को कभी नुकसान नहीं पहुंचा। हमने वो दुआ सीखी, कितनी जबरदस्त दुआ है हजरत। अल्लाह के फजल से हम दुनिया के हर कोने में जाते हैं। मैं बहुत डरपोक आदमी हूँ, बीवी से पूछ लें, बहुत डरपोक, जरा सी आंख दिखाती है जान निकल जाती, लेकिन अल्लाह का फजल है। मैं लियारी गया हूँ, जब लियारी कोई पुलिस में नहीं जाते थे, मैं अमेरिका की फौज को दावत दे के आया। मैं ऐसा हूँ, अमेरिका की पुलिस सामने बैठी, नीचे 25 NYPD के बड़े पुलिस ऑफिसर, ये दावत की बरकत है। रबी बिन आमिर दाई थे, दाई, आप दाई बन के तो देखो मेरे प्यारो, गोली हाथ में हो, हाथ में 1000 एक चूहा भी नहीं मरेगा। आप माशाल्लाह मुझे सबसे ज्यादा तगड़े लग रहे हो, मैं तो कमजोर हूँ। मैं अफ्रीका के जंगल में गया, जंगल में 5 बब्बर शेर तगड़े जबरदस्त, 5 इकट्ठे बैठे, मैंने उनसे 20 मिनट बात की है। आप कर सकते हो कोई? 20 मिनट, और डराया, मैं कहा मारूंगा तुम्हें, इंसान बनो, ये बनो, और शेर यूं सुन रहे मुझे। 20 मिनट बाद, पता है क्यों? ये शेर पिंजरे में बंद थे,
شیر کی طاقت جنگل کے ساتھ ہے، چڑیا گھر میں نہیں ہے. گولی کی طاقت بندوق کے ساتھ ہے. ہماری جو کام ہے دعوت، یہ آج ہمارے اندر سے نکل گئی ہے، تو آج ہماری طاقت گھر میں نہیں چلتی. ربی بن عامر تانو ایک تلوار، ننگی تلوار، کپڑا بھی ایسے لپیٹا ہوا، بالکل خستہ تلوار، ایک خچر، اور لے کے کس کے دربار میں؟ رستم، جو 70% دنیا کا کنگ ہے، اس کنگڈم میں، اور فوج کھڑی اس کی تلواریں لے کے. ربی بن عامر تانو اکیلے جا رہے ہیں، اور جا کے ایسے گئے. کہا کیوں آئے ہو؟ کہا آئینیا میں بھیجا ہے. کہا کس نے بھیجا؟ کہا اللہ نے بھیجا ہے. یہ نہیں کہ ہمیں رائبل نے بھیجا تو فلاں نے، میں اللہ نے بھیجا ہے. رائبل تو ایک ذریعہ ہے. کہا کیوں آئے ہو؟ کہا تمہیں دنیا کی غلامی سے نکال کے ایک خالق کی غلامی میں ڈالنے آئے ہیں. تمہیں دنیا کے دھوکے سے نکال کے دنیا کی اور آخرت کی وسعت میں ڈالنے ہیں. تمہیں یہ مختلف قسم کے ادیان جو ہیں، یہ جو شرک ہیں، اس سے نکال کے اسلام کے عدل میں ڈالنے ہیں. اکیلے دعوت دیر میں حیران. آپ دائی بنو تو دیکھو آپ کی طاقت کہاں ظاہر ہوتی ہے. واللہ بن کے تو دیکھو. پھر ہم بالا کوٹ پہنچے، ایک پلازا پٹھان کا، ہر سال 4 مہینے لگاتا ہے، لوگ موویاں بنا رہے ہیں. اس پٹھان کو میں جانتا ہوں، ایک اینٹ اس کی نہیں ہلی میرے پیارو، اتنے بڑے زلزلے میں اللہ نے آنکھوں سے دکھایا ہے. اور ہمارا مرکز کچا، میں نے اور جنید نماز ظہر پڑھی، ہمارا مرکز ساری 5 مساجد شہید، زمین میں گھسی ہوئی مساجد، سارے گھر نیچے، ایک پلازا بچا ہے. اس پلازے میں نہ کوئی نائی کی دکان، نہ کوئی شیو، نہ کوئی بینک، نہ کوئی فلم، نہ کوئی آڈیو. اور ہر اذان پہ پلازا پورا بند ہوتا تھا. اللہ نے دین پہ چلنے سے پورا پلازا اس کا بچا کے دکھایا. ان آنکھوں سے دیکھ کیا ہے. باغ گئے، پورا باغ ملیا مٹ، 5-4 گھر کچے کھڑے. میں گیا، میں نے کہا یہ کیا ہوا؟ کچے گھر. جب کھٹکھٹایا، باہر نکلا ہوا، کون؟ ہم نے جنید سعید. کیا؟ میں کہا آپ کے گھر نہیں گرے؟ کہا بیٹا ہمیں تو پتہ ہی نہیں. باہر نکلا، پورا باغ غائب. میں کہا آپ کے گھر میں کیا ہوتا ہے؟ کہا کچھ ہوتا ہے، تھوڑے اعمال ہوتے ہیں، لیکن ہر گھر سے ہمارے ہاں ایک نوجوان سال پیدل اللہ کے راستے میں جماعت میں چل رہا ہے. جو اللہ کے راستے میں جاتا ہے، حدیث کی دعا ہے جو ہمیں یاد نہیں ہے. سفر کی دعا کیا ہے؟ کس کو یاد ہے سفر کی دعا؟ غلط دعا یاد کی ہے، سواری کی دعا ہے. پاک ہے وہ ذات، سبحان الذی سخرنا ھذا وما كنا له مقرنین. پاک ہے وہ ذات جو سواری مسخر. سفر کی دعا یاد کر لو آپ. تو میں کہتا ہوں جب سفر کرو گے آپ. میں ایک مولوی کے ساتھ گیا، مولوی عادل، میں نے اس کے اندر دیکھا یہ خوبی، ہر دعا میں یہ سفر کی دعا ضرور کرتا تھا. سفر کی دعا پتہ کیا ہے؟ اللہ سے ہم سفر مانگ رہے ہیں، اللہم انا نسألک فی سفرنا ھذا البر والتقوی من العمل ما ترضی. اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اس سفر میں ھذا البر، نیکی کا، تقوی کا، اور ایسے عمل کا جس سے تو راضی ہو جائے. اور ایک کیا دعا ہے؟ اللہ ہمارے سفر یوں ہوتے ہیں، اللہ کے دعا ہے، اللہ حون علینا فی سفرنا ھذا بطوی عنا بعدا. اللہ ہمارے سفر جلدی طے کرا دے اور اس کو شارٹ کر دے. اللہم انت الصاحب فی السفر والخلیفۃ فی الحل. اللہ سفر بھی میرا دوست ساتھی بن جا، اور میں گھر میں نہیں ہوں. اے اللہ میں گھر میں نہیں ہوں، تو میری جگہ میرے گھر میں خلیفہ بن جائے. اللہ سے کہہ رہے ہیں جس کے گھر میں اللہ خلیفہ کو، اس میں کچھ پنگا ہو سکتا ہے؟ وہ 5 گھر سال لگا رہے تھے ایک نوجوان، اللہ ان کے گھر میں خلیفہ. کچا گھر نہیں گرا حضرت. مظفر آباد پہنچے، پریزیڈنٹ ہاؤس زمین میں، آنکھوں سے دیکھا. سارے کالج، 5 اسٹار ہوٹل اندر گاڑیوں سمیت. اور ہمارا مرکز کچا، بغیر پلاسٹر کے ہم نے مغرب اور عشاء پڑھی ہے. یہ ہمیں افلا تاکل عقل نہیں ہے. لیکن یہ مدد صرف دائی کے ساتھ ہے، یاد رکھنا. قرآن کہہ رہے ہیں سلام قولا من رب الرحیم وامتازوا اليوم ایھا المجرمون. سلام کر رہے ہیں اللہ، اور اللہ کہہ رہے ہیں قیامت کے دن مجرموں کو نیکوں کو الگ کریں گے. لیکن دنیا میں نیک لوگ بھی جائیں گے عذاب میں، ہم نے دیکھا ہے. سونامی آئے گا، سب جائیں گے، لیکن دنیا میں صرف ایک طبقہ بچے گا. سورہ ہود ہے، مولوی صاحب سے آیت نکال لینا، آخری رکوع میں ہے وہ آیت، آخری رکوع سے یا پہلے، کہ اللہ قرآن میں کہتے ہیں تم میں سے پچھلی قوموں میں ایسے لوگ کیوں نہیں تھے جو زمین میں لوگوں کو فساد مچانے سے روکتے تھے؟ پس ہم نے وہ چند تھے ان کو الگ کیا، باقی ساروں کو عذاب میں مبتلا کر دیا. جو زمین میں لوگوں کو فساد مچانے سے روکے گا، اللہ ہر عذاب سے اس کو بچائیں گے، دنیا بھی نا. اور یہ آج اللہ کے فضل سے جماعتوں کی شکل میں ہم دیکھ رہے ہیں. ابھی ہم جب ہمارے پاس آیا تھا، آپ کو پتا پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا زلزلہ آیا تھا، 8.9 تھا. ہم اس زلزلے میں، اور وہ دیر سے اس کا بیس تھا. دیر، میں آپ کو کیا بات بتاؤں، ہمارے کچھ دوست تھے اللہ والے، وہ رکوع میں رہے، 1-1.25 منٹ کا زلزلہ تھا، وہ نماز میں رہے. میں تو نماز ختم کر دی، دسترخوان پہ تھا، دسترخوان پہ بیٹھے ہیں، کیا زمین ہلی ہے. اور ہم باہر نکلے ہیں اور سولے آسمان میں ہم نے پہاڑ ہلتے دیکھے، ہم نے بلڈنگیں، اور زمین سے جہنم، زمین 7 زمین کے نیچے.
ہم نے ان کانوں سے جہنم کی چیخیں سنی ہیں. ایک ہفتے اس کے آفٹر افیکٹس آتے رہے, رات کو چیخیں آتی تھی زمین سے. میری پیارو آگے حالات اچھے نہیں ہیں, بچنے کی صرف ایک ترکیب ہے, اس دعوت کے کام سے جڑو اور کوئی ایک عالم جو اللہ والا اس کے ساتھ جڑو. تقی عثمانی صاحب کہتے ہیں 2 کام کر لو, دعوت کے کام, ماحول, کیونکہ دعوت کا کام ایک ماحول بنا رہا ہے. اس لیے آپ سے گزارش ہے یہاں سے نیت کر کے جاؤ. دیکھو اللہ قرآن میں کہہ رہے ہیں, اپنا تعارف کر رہے ہیں, واللہ یدعو الی الدار السلام واللہ یدعو الی الجنت والمغفرہ. اللہ کہہ رہے ہیں میں داعی ہوں. تمام نبی داعی, اللہ کے نبی کے بارے میں کیا آتا ہے, وَدَاعِيًا إِلَى اللَّهِ بِإِذْنِهِ وَسِرَاجًا مُنِيرًا. اللہ کے نبی داعی تھے. اور یہ امت کیا, قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ. اے نبی اس امت سے کہہ دیجئے کہ آپ کا کام کیا ہے, آپ کا راستہ ادعو الی اللہ, لوگوں کو اللہ کی طرف بلانا. اللہ بصیرت, پوری بصیرت سے بلائیں. انا ومن اتبعنی, یہ آپ کا کام ہے دعوت, اور جو آپ کو رسول مانتے ہیں ان کا بھی کام دعوت ہے. میرے پیارو دعوت کا کام روزانہ کریں. آپ دیکھیں آپ کی ساری ترتیب آپ کی زندگی کی اللہ آپ کو وہ دنیا دے گا میں آپ کو بتا کے نہیں سکتا, آپ نے سوچے بھی نہیں ہوگا. تو کون کون نیت کرتا ہے یہاں سے داعی بن کے جائیں گے انشاءاللہ.